انٹرسٹنگ, اٹس یور چوائس, اٹس یور نیم. آج رات کا لڈو آپ کو دے دیتے ہیں, جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ 10 بجے کی جو ہماری گیم ہوتی ہے اس کے لیے ہم دوپہر کی گیم میں لڈو دیتے ہیں. دا ورڈ پنجاب از اے کمپاؤنڈ آف دا, پنجاب کمپاؤنڈ ہے کسی کے بنگلے کا, اچھا انگلش وہ اچھو ہوگی, کمپاؤنڈ آف ٹو پرشین ورڈز, پانچ پنج فائیو اینڈ آب وچ از واٹرز, بیکاز دا لینڈ آف فائیو ریورس. کون سی ہیں پانچ ریورس بتاؤ سب, چپ ہو گئے سارے, بھاگ رہے ہو. اچھا ٹھیک ہے, لنچ ٹائم ہو گیا سب کا, جا رہے ہیں, بڑا سرکاری دفتر کھول رکھا ہم نے یہاں پہ. تو کون سی فائیو ریورس ہیں وہ آپ ہمیں مت بتائیے ابھی, آپ بس کے لڈو کو نکل جائیے اور 10 بجے شام کو یہ آپ کے کام آئے گا. ابھی ہمارے جانے کا سمے ہو گیا, جانے سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں کہ پلیز گو ٹو دا گوگل اسٹور اینڈ اپ ڈیٹ یور ایپ, اینڈ اف یو وانٹ ٹو سینڈ اس سم سوشل میڈیا لو اٹس ایٹ گیٹ لوکو ناؤ. ٹویٹ کر سکتے ہیں, فیس بک کر سکتے ہیں اور انسٹاگرام کر سکتے ہیں, ہم نے تینوں کا سیم ہینڈل لے لیا تاکہ کنفیوژن آپ کو نہ ہو کتنا کرتے ہیں ہم آپ کے لیے. میرا نام ہے گورو کپور, ان کا نام ہے ہیپی ہپو, اور اب ہم جا رہے ہیں لنچ کھانے کے لیے. پہلے میں بھاگ کے جاؤں گا کیونکہ اگر یہ میرے پہلے پہنچ گیا تو سارا کھانا ختم کر دے گا. وہ دیکھ ادھر کون ہے, وہ دیکھ.